बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ डॉक्टर शहबानो। आज की वीडियो जी ख़ास तौर पर शुगर के मरीज़ों के लिए कि सहरी में ऐसा क्या खाया जाए कि दिन भर आपकी जो ब्लड ग्लूकोज़ है वो मेंटेन रहे, ना हाई हो ना बहुत ज़्यादा लो हो। तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस भी थे कि डॉक्टर साहिबा कुछ ऐसा गाइड करें कि सहरी में ऐसी कौन सी डाइट ली जाए जो बहुत ज़्यादा हाई कार्ब भी ना हो और शुगर कंटेंट्स भी उसमें कम हो। आपके लिए बहुत हेल्दी होता है सहरी में प्रोटीन डाइट लेना और साथ में हेल्दी फ़ैट। कार्बोहाइड्रेट लेवल अगर आप अपनी डाइट में से बिल्कुल माइनस कर देंगे तो वो फिर दिन भर रोज़े को बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाएगा। लिहाजा मेरी सजेशन सबको यही होगी कि अगर आप इस तरीके से सहरी करते हैं जिस तरह से मैं अब आपको बताने लगी हूँ, दिन भर, क्योंकि आपने अपनी दवाएं भी लेनी होंगी और अगर आपकी सहरी जो है वो बैलेंस नहीं है, दवाओं ने अपना असर करना है, दवाओं ने आपकी ब्लड शुगर को दिन में किसी टाइम जाके डाउन कर देना है, तो उसके लिए आपको करना ये है कि अपना पूरा प्लान बना लें 30 डेज़ का। घर में किचन में जो भी है उनको पता हो कि फैमिली में अगर कोई डायबिटीज़ का पेशेंट है तो आपने सहरी उनके लिए किस तरह बनानी है कि उनका दिन भर रोज़ा जो है वो अच्छा गुजरे, वो अपनी इबादत भी कर सकें और शाम को फिर वो बहुत ज़्यादा डाउन ना हो जाए। इसके लिए हमें आपको अब तो सबको अवेयरनेस है कि डायबिटीज़ के पेशेंट को लो कार्ब डाइट कहा जाता है कि आपने लेनी होती है दिन भर। लेकिन जब रमज़ान आ जाता है और रमज़ान में आपने रोज़े भी रखने हैं, पहले तो आप सबसे पहले आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट करेंगे। डॉक्टर आपको ये बताएगा कि आपने अपनी डोज़ को कैसे एडजस्ट करना है। अगर आप इंसुलिन पे हैं तो इंसुलिन कैसे एडजस्ट करनी है आपने, और अगर आप कोई ओरल मेडिसिन ले रहे हैं तो फिर आपने किस तरह उसको एडजस्ट करना है। आपका डॉक्टर आपको इजाज़त देगा तो फिर आपने रोज़े रखने हैं। उसके बाद जब आपको इजाज़त मिल जाती है डॉक्टर से तो फिर आप अपनी डाइट पे फोकस करेंगे। 30 डेज़ का आप अपना सहरी का प्लान बना लें जिसमें आपको भी आसानी हो जाएगी, फैमिली को भी आसानी हो जाएगी। सहरी में आपके लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो है प्रोटीन। प्रोटीन जब आप मीट की शक्ल में या कबाब की शक्ल में या इस तरह लेते हैं तो ज़रा स्लोली डाइजेस्ट होती है प्रोटीन। दिन भर में आधा दिन गुजरने के बाद आहिस्ता आहिस्ता आपके मैदे में हल्का हल्का, मतलब डाइजेशन के बाद वो आपको फील होगा कि अब मुझे थोड़ी सी भूख लगनी शुरू हुई है। लेकिन वो ऐसी कंडीशन नहीं होगी कि एकदम से आप, क्योंकि जितनी हाई शुगर आप लेते हैं, जितनी हाई कार्ब आप लेते हैं, उतनी जल्दी आपको भूख लगती है। ये एक असूल है। वो उसी तरह मेटाबोलाइज होकर फिर वो आपके खून में शामिल होती है और फिर उतनी ही जल्दी आपको भूख लगती है। जितनी लाइट और जितनी वेल बैलेंस्ड आप सहरी करेंगे उतना ही आपका दिन अच्छा गुजरेगा। इसके लिए आपने एक तो प्रोटीन लेनी है और साथ में जिन लोगों को बहुत ज़्यादा शुगर, हाई शुगर का प्रॉब्लम नहीं है, प्री डायबिटीज़ है या अभी अर्ली स्टेज है आपकी, 200 से नीचे नीचे तक रहती है रैंडम, तो फिर आप जौ या जवार की छोटी सी रोटी आप अपने सहरी में ज़रूर खाएं और एक फ्रूट लाजमी लें और साथ में आप एक लें दही। दही का इस्तेमाल लाजमी करें। उससे ये होगा कि दही आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको भी इम्प्रूव करेगी, आपकी गट हेल्थ भी सारा दिन बेहतर रहेगी और जो चीज़ें आपने खा ली हैं उसको आहिस्ता आहिस्ता डाइजेस्ट करेगी। आपके ब्लड में आहिस्ता आहिस्ता ग्लूकोज जो है वो शामिल होगी, ना कि एकदम से आपका स्पाइक करे और दिन में 10-11 बजे आपको कोई प्रॉब्लम हो। अच्छा, कुछ लोग सहरी में मीठा खाना पसंद करते हैं और जब आपको पता चल जाता है कि आपको डायबिटीज़ है तो फिर आप जो है वो शुगर, ज़ाहिर है आपकी क्रेविंग तो हो रही होती है। फैमिली में अगर बाकी लोग खा रहे होते हैं तो फिर आपका दिल चाहता है कि मैं भी कुछ मीठा खाऊं। आपने कतन कोई दूध की बनी हुई मीठी चीज़ें, ये जो फेनियाँ सवैयाँ इस किस्म की चीज़ें बिल्कुल नहीं लेनी। आप 2 खजूरें लें, आपका सारा दिन एनर्जी लेवल मेंटेन रहेगा, आपको वो तमाम मिनरल्स मिलेंगे। 2 खजूरें आप ले सकते हैं और उसके ऊपर जिन लोगों को चाय पीने की आदत है वो बेशक चाय पी लें, लेकिन मैं
سجیسٹ یہ کروں گی کہ آپ ایک چھوٹا کپ گرین ٹی کا پی لیں، اور اس طرح یہ ہوگا کہ آپ کو انرجی بھی آپ کی بحال رہے گی دن میں۔ اچھا، اس طرح سے اگر آپ سحری کرتے ہیں تو آپ کو فائدے اس کے کتنے ہیں؟ فائدے یہ ہیں کہ جب شام کو افطار کے لیے آپ بیٹھتے ہیں تو ایک دم سے آپ کو بھوک نہیں لگی ہوئی ہوگی، کیونکہ آپ نے تھوڑا سا جو یا جوار بھی کھائی ہے، یا کبھی آپ جو جوار میں تھوڑا سا بیسن بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ بیسن کا گلائسیمک انڈیکس تھوڑا کم ہے بنسبت یہ کہ آپ اگر فل ویٹ یعنی گندم کی روٹی اگر آپ کھاتے ہیں۔ چاول نہیں کھانے، میٹھا نہیں کھانا، آپ نے اس طریقے سے سحری آپ نے کرنی ہے۔ اچھا، اب اگر آپ کا پہلا روزہ، دوسرا روزہ اس طرح کی سحری کو فالو کر کے اچھا گزرتا ہے اور آپ نے دیکھا کہ دن بھی اچھا گزر گیا، تو پھر اس سے ملتی جلتی سحری آپ نے اپنی ساری لکھ لینی ہے 30 ڈیز کے لیے، کہ مجھے دہی بھی لینی ہے، 2 کھجور بھی آپ لے سکتے ہیں۔ کھجور کے اندر آپ دہی کے اندر کھجور کو کاٹ کر مکس کر سکتے ہیں، اس کا فلیور بھی آ جائے گا اور آپ کو جو ہے وہ کھانے میں بھی اچھی لگے گی۔ اسی طرح کی سحری اور بھی بنا سکتے ہیں آپ، جیسے کہ کوئی فش کر سکتے ہیں، کوئی میٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو سحری میں کوئی سالن یا اس قسم کی چیزیں کھانے کی عادت ہے تو بے شک کھائیں۔ آپ بہت کم آئل، اولیو آئل میں بنا ہوا میٹ، مٹن، جو بھی آپ کو پسند ہے، آپ اس کے ساتھ آپ اپنی تھوڑی سی چپاتی یا جو بھی آپ چیز کھاتے ہیں وہ کھا سکتے ہیں، لیکن پروٹین آپ نے لینی ہے۔ اور آپ اس کے ساتھ گڈ فیٹ لے سکتے ہیں، جیسے اگر آپ روٹی لے رہے ہیں تو اس کے اوپر آپ تھوڑا سا گھر کا بنا ہوا مکھن رکھ کے کھائیں، تاکہ دن بھر جب آپ کے باڈی کے سیلز کو، آپ کے برین کو انرجی چاہیے ہوگی، تو وہ پھر آپ کی باڈی کے اندر اتنی انرجی ہونی چاہیے کہ وہ آپ کو دن بھر کی وہ مینٹین رہ سکے۔ اور آپ اپنی دوائیں آپ نے لیتے رہنا ہے، ڈاکٹر سے مشورہ کرنا ہے اور اس کے مطابق پھر آپ نے چلنا ہے۔ اچھا، اسی طرح ایک اور آپ کو سحری کا آئیڈیا میں دیتی ہوں کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ فوڈ ہوتی ہیں گلوٹن والی۔ گلوٹن ہے، یہ ایک پروٹین ہے، آپ یوں سمجھ لیں۔ گلوٹن جو ہے وہ ایک پروٹین ہے جو گندم میں اور اس قسم کی فوڈ میں پائی جاتی ہے، جیسے میدا، سفید میدا، گندم۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب آپ اس کے اندر پانی ڈالتے ہیں تو یہ بالکل ایک گم کی طرح بن جاتی ہے، چپکنے والی چیز بن جاتی ہے۔ میدا ہو، سفید آٹا ہو، گندم ہو، تو یہ گلوٹن ہے۔ گلوٹن کا کاربوہائیڈریٹ سے تعلق نہیں ہے، لیکن جن چیزوں کے اندر گلوٹن ہوتا ہے اس کے اندر کاربوہائیڈریٹ لیول زیادہ ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو باقی چیزیں۔ اچھا، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب آپ دال کو پیس لیں، کبھی مونگ کی دال پیس لیں، مسور کی دال پیس لیں، اس پیسی ہوئی دال کے اندر آپ پانی ڈالیں تو آپ کو کبھی بھی وہ گم اور وہ لیس سا بنتا ہے، گمی سا، سٹکی سا، وہ نہیں ہوتا، اس لیے کہ اس کے اندر گلوٹن نہیں ہے، اس کے اندر پروٹین ہے۔ تھوڑا سا آٹا مکس کر کے اپنے گھر کے شوگر پیشنٹس کے لیے بنا لیں آپ، اس کے اندر آپ بھنے ہوئے چنے بھی ڈال سکتے ہیں، اس کے اندر آپ مسور ڈال لیں، تھوڑی سی چھلکوں والی مونگ ڈال لیں، تھوڑے سے اگر آپ بادام ڈال سکتے ہیں وہ ڈال لیں، اور تھوڑی سی اجوائن، ایک چٹکی کلونجی، اور تھوڑا سا آپ سونف۔ یہ آٹا پیس کے نا آپ ایک بنا کے رکھ لیں ایسے پیشنٹس کے لیے۔ سحری میں آپ ان کو اس کی روٹی بنا کے دیں، اس کی سلری بھی اچھی بن جائے گی، اس کا جو ہے وہ چیلا بھی بہت اچھا بن جاتا ہے کیونکہ وہ ذرا پتلا ہوتا ہے، ہیوی نہیں ہوتا، تاکہ شوگر کے مریض دیکھیں دوائیں تو چلتی ہیں لیکن دواؤں کے ساتھ کاؤنسلنگ بھی ضروری ہوتی ہے، اور کاؤنسلنگ کے ساتھ آپ کا نالج بڑا ضروری ہوتا ہے۔ تھوڑا سا ٹائم لگے گا، 30 ڈیز کا پلان آپ لکھ لیں، میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتی جاؤں گی۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں، اور میرے ساتھ آپ بالکل ان ٹچ رہیے گا۔ میں انشاءاللہ اور ڈیلی میری کوشش ہوگی میں کوئی نہ کوئی آئیڈیا دوں۔ یہ آٹا آپ خود بنا کے رکھ لیں، آپ کو ضرورت نہیں ہے بازار سے خریدنے کی۔ آپ اس کو پانی سے گھولیں، بنائیں، اور آپ اس کو 1 چمچ آپ گندم اس میں ڈال سکتے ہیں، کیونکہ 1 چمچ گندم اتنے بڑے جار میں تو کچھ بھی نہیں ہوتی۔ اس سے یہ کہ ذرا اگر آپ روٹی کی شیپ دینا چاہتے ہیں تو وہ بھی دے سکتے ہیں، تاکہ آپ کا جو پیشنٹ ہے وہ جب پہلے دوسرے روزے میں موٹیویٹ ہو جائے گا، پھر اس کو اللہ تعالیٰ ہمت دیں گے، پھر وہ اور روزے رکھ لے گا، پورے 30 دن کے ہو جائیں گے، صحت بھی بحال ہو جائے گی۔ اور فاسٹنگ کرنا تو آپ کو پتہ ہے کہ شوگر، یہ تو اس کے اوپر ریسرچ ہے
کہ فاسٹنگ پہ تو ریسرچ ہوئی تھی سب سے پہلے کہ روزے رکھو 16 گھنٹے 12 گھنٹے کا جب آپ روزہ رکھتے ہیں تو پھر وہ کیا ہوتا ہے کہ آٹومیٹکلی آپ کے جو باڈی کے سیلز ہیں، ایون کینسر سیلز آپ کے مرنا شروع ہو جاتے ہیں. ڈائبٹیز کے جو پیشنٹ ہیں ان کی ریورس ہونا شروع ہو جاتی ہے. آپ کا پینکریاز صحیح کام کرنا شروع کر دیتا ہے. تو آپ یہ کریں. ٹائپ 2 ڈائبٹیز کی میں بات کر رہی ہوں، کیونکہ ٹائپ 1 اور چیز ہے، اس کے اوپر میں انشاءاللہ کل آپ سے ڈسکس کروں گی. تو یہ آپ نے کرنا ہے. چھوٹی چھوٹی ٹپس میں آپ کو دیتی رہتی ہوں اکثر، اس کو فالو کریں، شیئر کریں سب کے ساتھ تاکہ سب کا بھلا بھی ہو، اور چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں ہم ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تو سب کو فائدہ ہوتا ہے. دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.